बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आज मैं पढ़ने जा रही हूँ मौज़ा मौला मुश्किल कुशा का। आप लोगों की बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट पे मैं दोबारा से मौज़ा मौला अली मुश्किल कुशा का पढ़ने जा रही हूँ। और इसमें बहुत से लोगों ने मुझसे पूछा भी था कि आप किस तरह पढ़ते हैं, क्या 7 किस्म की मिठाई चाहिए होती है, क्या हिसाब किताब है इसका। तो मैं आज आपको बता देती हूँ कि इसके लिए आपको 7 किस्म की मिठाई नहीं चाहिए होती। अगर आपके पास आप साबित इस्तात हैं तो आप 7 किस्म की मिठाई रख सकते हैं, अदरवाइज़ नो इशू। आप टॉफ़ियों पर, मिठाई पर घर में कोई मीठा बनाकर भी उस पर ये मुआवज़ा पढ़ सकते हैं। तो इसके लिए मैंने पानी का एक गिलास ले लिया है और कुछ टॉफ़ियाँ लेनी हैं। तो चलें जी, शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहर ईरान में एक लकड़हारा रहता था जो बहुत ही गरीब था। वो लकड़ियाँ बेचकर अपना और अपने बाल बच्चों का गुजारा करता था। एक दिन अपनी लड़की से कहने लगा कि बेटी, हमसाये के घर से सिगरेट सुलगा लाओ। जब लड़की सिगरेट सुलगाने के लिए गई तो उसने देखा कि हमसाई औरत कलेजी भून रही है। इस लड़की का दिल कलेजी खाने को चाहा, लेकिन उस औरत ने तवज्जो ना दी। लड़की ने दरवाजे से बाहर आकर सिगरेट को बुझाया और फिर सिगरेट सुलगाने के लिए अंदर चली गई कि शायद अब की दफ़ा हमसाई औरत मुझे कलेजी खाने के लिए दे दे, मगर फिर भी उसने कलेजी खाने को ना दी। लड़की मायूस होकर घर चली आई। इतनी देर में सिगरेट सुलग कर आधा रह चुका था। जब बाप को सिगरेट दिया तो उसने कहा, बेटी खुद आधा सिगरेट पी आई हो? कहा, नहीं अब्बा जान, हमसाई कलेजी भून रही थी और मेरा दिल खाने को चाहा था, इसलिए मैं बार बार सिगरेट को बुझा कर जलाने के लिए जाती थी कि शायद मुझे वो औरत कलेजी खाने के लिए दे दे, मगर उसने मुझे नहीं दी। बाबा जान, आप मेरे लिए कल कलेजी ज़रूर लाएं। लकड़हारे ने कहा, बेटी हमारे घर तो इतने पैसे नहीं कि एक माचिस ही खरीदी जा सके, मैं कलेजी कहाँ से लाऊं? लड़की ने कहा, बाबा जान आप कल कलेजी ज़रूर लाएं। लकड़हारे ने कहा, अच्छा बेटी, 2 दिन कुछ ना खाओ, मैं 2 दिन की लकड़ियाँ जमा करके बेचूंगा और तुमको कलेजी ला दूंगा। लड़की ने भी मंजूर कर लिया। लकड़हारा जंगल में जाकर लकड़ियाँ जमा कर रख आया। दूसरे दिन जब जंगल गया तो देखा लकड़ियाँ जो उसने जमा की थी जलकर राख हो चुकी थी। वो रोने लगा, रोते रोते गश खा करके गिर गया। आलमे गश में देखा कि एक निकाहपोश खड़े हैं सलावात, और ज़मीन से चंद संगरेज़े उठाकर कहते हैं कि ये लो, जब इसको भुनाओ तो मौला मुश्किल कुशा का ख़त्म ज़रूर दिलाना, सलावात। जब लकड़हारा होश में आया तो देखा कि वो संगरेज़े उसके हाथ में थे। उसने वो जेब में डाल लिए और घर चला आया। घर जाकर दरवाजे के पीछे चुप रहा। बेटी ने देखा कि बाप को गए हुए काफ़ी देर हो गई है। वो बाहर आई, देखा कि बाप दरवाजे के पीछे छुपा हुआ है। कहा, बाबा जान अंदर आ जाइए। बाप ने कहा, बेटी मुझे तुमसे बहुत शर्म आती है, वादा करके गया था तुम्हारे लिए ज़रूर कलेजी लाऊंगा, लेकिन तमाम लकड़ियाँ जलकर राख हो गईं। बेटी ने कहा, बाबा जान आप अंदर आ जाएं, खुदावन करीम हमें बहुत कुछ देगा। जब शाम हुई, लकड़हारे ने जेब में हाथ डाला, वहाँ से अंग्रेज़े निकाल कर बेटी को दिए कि ये लो बेटा, इनसे खेलो। लड़की ने लेकर एक कमरे में फेंक दिए। अगली सुबह जब लकड़हारे की बीवी नमाज पढ़ने के लिए उठी तो देखा कमरे में हर तरफ रोशनी ही रोशनी दिखाई देती रही। डर कर बाहर आई। लकड़हारे से कहा, हमारे कमरे में आग लगी हुई है। लकड़हारे ने कहा, कमरे में जवाहरात चमक रहे हैं, सलावात। उसने चादर डाल दी। सुबह एक हीरा लेकर जोहरी के पास गया और कहा, ये हीरा तुम खरीद दो, इसकी कीमत मुझे दे दो। जोहरी ने बेश हीरा देखकर हैरान रह गया। लकड़हारे से कहा कि घर से बोरियां ले आओ, जिस कदर तुमसे उठाई जाए, फिर भर के ले जाओ, ये इस हीरे की कीमत है। लकड़हारे से जिस कदर बोरियां उठाई गईं वो ले गया और ज़मीन खरीदी जहाँ मौला मुश्किल कुशा ने उसे अंग्रेज़े दिए थे, सलावात। उसने वहाँ एक नहायत ही शानदार महल बनवाया जिसमें नहायत आराम और आसाइश की ज़िंदगी बसर करने लगा। एक दिन लकड़हारा अपनी बीवी से कहने लगा, अब मुझ पर हज वाजिब हो गया है, मैं हज करने जा रहा हूँ, मेरे बाद हर महीने मौला मुश्किल कुशा का ख़त्म ज़रूर दिलाना। चंद दिनों के बाद लकड़हारे की बीवी ने अपनी बेटी से कहा, जाओ 7 किस्म की मिठाई ले आओ, इससे मौला मुश्किल कुशा का ख़त्म दिलाएं। बेटी ने कहा, अम्मा अब तो हम बहुत अमीर हो गए हैं, हम नहीं रंग रंग की मिठाई पे ख़त्म दिलाते। वालदा खामोश हो गई। कुछ दिनों बाद दोनों माँ बेटी हमाम में गुस्ल करने के लिए गईं। यकायक
شور ہوا کہ حمام کو خالی کیا جائے کیونکہ بادشاہ کی ملکہ اور بیٹی حمام میں غسل کرنے کے لیے تشریف لا رہی ہیں۔ چنانچہ سب لوگ چلے گئے لیکن لکڑہارے کی بیٹی اور بیوی نہ گئی۔ انہوں نے کہا کہ ہم تو ملکہ سے زیادہ امیر ہیں، ہم نہیں جائیں گے۔ اسی اثناء میں ملکہ اور شہزادی تشریف لائی۔ انہوں نے سنا ہوا تھا کہ ایک لکڑہارا بہت امیر ہو گیا ہے۔ جب لکڑہارے کی لڑکی حمام سے باہر نکلی تو شہزادی نے دیکھا کہ اس کے گلے میں بہت ہی قیمتی موتیوں کا ہار ہے۔ شہزادی نے پوچھا کہ یہ ہار تم نے کہاں سے لیا ہے؟ لکڑہارے کی لڑکی نے کہا آؤ ہم تم سہیلیاں بن جائیں، یہ ہار تم لے لو، میں گھر جا کر اور پہن لوں گی۔ شہزادی نے کہا ہم تم سہیلیاں بن گئی، اس لیے تم ہمارے گھر ضرور آیا کرو۔ ایک دن لکڑہارے کی لڑکی شہزادی سے ملنے کے لیے شہزادی کے گھر گئی۔ شہزادی غسل کر رہی تھی۔ جب شہزادی غسل کر کے واپس آئی تو نوکرانی سے کہا کہ کونٹھی سے میرا ہار لے آؤ۔ نوکرانی نے کونٹھی پر ہار دیکھا تو غائب تھا۔ شہزادی کو بلایا گیا اور اس نے کہا کہ لکڑہارے کی بیوی اور بیٹی سے پوچھو کیونکہ وہ آئے تھے اور وہ لوگ غریب ہیں۔ تو جب لکڑہارے اور لکڑہارے کی بیٹی سے پوچھا گیا کہ ہار تم نے چوری کیا ہے تو انہوں نے کہا ہم تو اب امیر ہو گئے، ہم تو جب غریب تھے ہم نے تو اس وقت بھی چوری نہیں کی تھی، تو ہم کیوں تمہارا ہار چوری کرتے ہیں؟ لیکن بادشاہ نے یقین نہیں کیا۔ اسی وقت حکم دیا گیا دونوں ماں بیٹی کو قید میں ڈال دیا جائے، اس دوران گھر کے آگے ایک دیوار کھڑی کر دی جائے۔ ادھر جب لکڑہارا حج کرنے کے لیے گیا، راستے میں ڈاکوؤں نے سب کچھ لوٹ لیا۔ وہ بغیر حج کیے ہی واپس لوٹ آیا۔ دیکھا کہ اس کے محل کے آگے دیوار کھڑی ہے۔ لوگوں نے تمام واقعہ بیان کیا تو لکڑہارا بادشاہ کے پاس چلا گیا اور بادشاہ نے اسے سارا ماجرا سنایا کہ اس طرح تمہاری بیٹی اور بیوی نے چوری کی ہے۔ تو لکڑہارے نے بھی بادشاہ سے یہی کہا کہ ہم تو جب غریب تھے ہم نے تب بھی چوری نہیں کی، تو اب ہم کیوں کرتے؟ بادشاہ نے کسی طرح بھی لکڑہارے کی بات نہ مانی تو لکڑہارے نے کہا کہ آپ مجھے بھی قید میں ڈال دیں، میری غیرت گوارا نہیں کرتی کہ میری بیوی اور بیٹی قید میں رہیں اور میں گھر میں بیٹھوں۔ چنانچہ لکڑہارے کو بھی قید کر لیا گیا۔ جب رات ہوئی لکڑہارے نے اپنی بیوی اور بیٹی کو بلایا اور پوچھا کہ میرے جانے کے بعد مولا مشکل کشا کا ختم دلاتی رہی ہو؟ انہوں نے کہا نہیں۔ لکڑہارے نے کہا بس یہ اسی کوتاہی کی سزا ہے۔ غرض یہ کہ تمام رات توبہ کرتے ہوئے روتے ہوئے گزر گئی۔ عالم خواب میں دیکھا کہ نقاب پوش تشریف لائے صلوات اور فرماتے ہیں تم نظر دینے بھول گئے تھے، اس لیے تمہارے اوپر یہ عناب الہی کا نزول نازل ہوا ہے۔ لکڑہارے نے کہا میرے پاس نظر دینے کے لیے پیسے موجود نہیں ہیں۔ انہوں نے فرمایا اپنا بستر اٹھاؤ، نیچے 5 پیسے برآمد ہو گئے، اس کی شیرنی منگوا کر ختم دلا دو، تمام مصیبت ٹال جائے گی۔ صبح جب لکڑہارا بیدار ہوا، اپنا بستر دیکھا تو وہاں 5 پیسے برآمد ہوئے۔ قید خانے کے دروازے کے باہر کھڑا ہو گیا۔ ایک نوجوان لڑکا گھوڑے پر آتا ہوا دیکھا، اس نے اس لڑکے سے کہا مجھے 5 پیسے کی شیرنی لا دو۔ اس نے کہا بوڑھا قید میں ہے پھر بھی شیرنی کھاتا ہے، اور بوڑھے سے کہنے لگا میری تو آج شادی ہے، میں بازار سے مہندی وغیرہ خریدنے جا رہا ہوں، میں تمہارا کام نہیں کر سکتا۔ لکڑہارا یہ کہہ کر ابھی چند قدم ہی بڑھا تھا کہ گھوڑے سے گرا اور گرتے ہی مر گیا۔ جب لڑکے کے باپ کو معلوم ہوا کہ میرا جوان بیٹا مر گیا ہے تو وہ روتا ہوا قید خانے کے دروازے سے گزرا۔ لکڑہارے نے وہی سوال کیا کہ مجھے 5 پیسے کی شیرنی لا دو۔ اس آدمی نے کہا میرے ساتھ تو جو ہونا تھا وہ ہو گیا، کیوں نہ میں اس قیدی کا کام کر جاؤں۔ چنانچہ اس نے اسے شیرنی لا کر دی۔ اس پر انہوں نے مولا مشکل کشا کا ختم دلایا۔ لکڑہارے نے اس آدمی سے پوچھا کہ تم اتنے زردہ کیوں ہو؟ اس نے کہا کہ میرا جوان لڑکا مر گیا اور آج اس کی شادی تھی۔ لکڑہارے نے کچھ شیرنی اسے دی اور کہا اس کو پانی میں حل کر کے لڑکے کے منہ میں ڈال دو۔ چنانچہ اس آدمی نے یہی کام کیا۔ جوں ہی پانی کا قطرہ لڑکے کے حلق میں اترا، کلمہ پڑھتا ہوا اٹھ بیٹھا۔ ادھر دوپہر کے وقت جب بادشاہ کھانا کھانے کے لیے بیٹھا تھا کہ دیکھا کہ خوبصورت چڑیا منہ میں ہار لیے آ رہی ہے۔ چڑیا نے ہار اسی کونٹھی پر لٹکا دیا۔ بادشاہ دیکھ کر حیران ہوا اور کہنے لگا میں ضرور کوئی راز پوشیدہ ہے، اس میں کوئی راز پوشیدہ ہے۔ اسی وقت لکڑہارے کو بلایا۔ لکڑہارے نے اس رات کا تمام واقعہ بادشاہ کے گوشے گزار کیا۔ بادشاہ بہت خوش ہوا، تاج اتارا اور لکڑہارے کے قدموں میں رکھ دیا اور کہا آج سے آپ میرے باپ اور میں آپ کا بیٹا ہوں، جب تک زندہ رہوں گا آپ کی خدمت کروں گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ اے پروردگار عالم، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پر، اور خصوصاً حضرت علی شیر خدا مشکل کشا دو جہاں، جس طرح لکڑہارے کی مشکل کو حل فرمایا ہے اسی طرح تمام مومنات کی نیک حاجات کو پورا فرما اور تمام مومنات کی تمام پریشانیوں کو دور فرما، آمین ثم آمین۔